بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل پر شک کرنے والے کا انجام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل پر شک کرنے والا قیامت کے دن اس حالت میں محشر ہوگا کہ اس کی گردن میں آگ کا طوق ہوگا، جس کے 100 گوشے ہوں گے، ہر گوشے میں ایک شیطان ہوگا جو اس کا منہ چڑا چڑا کر اس پر تھوکے گا۔ کتاب اعمالی شیخ مفید، صفحہ 144، اردو ترجمہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و جل اللہ تعالی فرج الشریف۔